खुदा उनका शुक्र उसके नाम की तारीफ हो, क्योंकि वही हमदो सिताइश और तारीफ के लायक है। नाजरीन, मैं आपका होस्ट पास्टर शकील अनवर और मैं समरा शकील आपको प्रोग्राम मिसाली घराना में खुश आमदीद कहते हैं। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं और उम्मीद रखते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और हमेशा की तरह आपकी मोहब्बत के शुक्रगुजार हैं। आप फ़ोन कॉल्स करते हैं, रब्ता करते हैं और हमेशा कुछ सीखने के लिए आप रिक्वेस्ट करते हैं। और आज भी आपकी रिक्वेस्ट पे हमने एक ख़ास टॉपिक जिस पे आपने सीखने की तमन्ना ज़ाहिर की, ख्वाहिश ज़ाहिर की, वो लेकर आए हैं। और आज का जो टॉपिक है ये है वालिदैन और औलाद का रूहानी मिजाज। इस टॉपिक पे आज हम सीखने जा रहे हैं और इस टॉपिक पर बात करने के लिए हमारे साथ बहुत ही बाबरकत कपल जो है वो आज मौजूद है। खुदावंद अपनी खिदमत के लिए, अपने जलाल के लिए रावलपिंडी इस्लामाबाद के अलावा मुल्क पाकिस्तान के तूल अर्ज़ में इनको इंजील की बशारत के लिए खुदावंद इस्तेमाल कर रहा है। बहुत ही खूबसूरत शख्सियत के मालिक है। पहले भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन चुके हैं और आपने इनका प्रोग्राम बहुत पसंद किया और आपने रिक्वेस्ट की, इसीलिए आज हमने दोबारा उनको मदऊ किया है। और ये बताता चाहूँ कि पैराक्लेट पेंटिकॉस्टल मिनिस्ट्रीज ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन भी हैं मोहतरम जनाब पास्टर सैमुअल भट्टी साहब। पास्टर जी, आपको खुश आमदीद कहते हैं। जी, थैंक यू पास्टर साहब। मैं शुक्रगुजार हूँ खुदावंद के और फिर आपका और इस चैनल का मिसाली घराना प्रोग्राम का, इसकी वसासत से हमें दोबारा मौका मिला हम आपके साथ बैठकर अपनी कौम और कलीसिया के लिए बरकत का सबब बन सकें। और आपके भी शुक्रगुजार हैं पास्टर जी कि आपने इतनी मसरूफियत के बावजूद टाइम निकाला। और मैं पिछली एपिसोड में लोगों ने बहुत बरकत पाई, बड़ा अच्छा फीडबैक लोगों की तरफ से मिला और बड़ा बाबरकत प्रोग्राम था आपका, बड़ी गुफ्तगू बाबरकत थी आपकी। तो और उम्मीद रखता हूँ आज भी यकीनन नाज़रीन बहुत बरकत पाएंगे आपकी वसात। आमीन आमीन जी। सिस्टर जी, आपको भी अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। आपने हमें दोबारा से फिर अपने प्रोग्राम में बुलाया है। मैं आपका भी और आपके चैनल की भी शुक्रगुजार हूँ। जी सिस्टर जी, खुदा। अच्छा पास्टर जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि वालिदैन छोटी उम्र से ही अपने बच्चों में रूहानी मिजाज जो है वो कैसे पैदा कर सकते हैं? जी, थैंक यू पास्टर साहब। टॉपिक तो कोई भी शुरू कर लें, वो हमारी तरबियत तंबीह के लिए और नसीहत वसीयत के लिए बहुत अहम है। हाँ जी। दौरे हाजरा के अंदर अपनी अगली नस्ल को मसीह यीशु में महफूज करने के लिए हमें ज़रूर इन टॉपिक्स पर डिस्कशन करने की, कलीसिया एतबार से और चैनल के ज़रिए हम ज़्यादा लोगों तक अपनी बात पहुंचा सकते हैं। ऐसे सबसे पहले हम अगर 10 कमांडमेंट्स की बात करें, जी 10 हुक्म की बात करें, तो उसके अंदर चौथे हुक्म के अंदर क्या लिखा हुआ है? तू अपने बाप और अपनी माँ की क्या कर? इज्जत कर। मैं अक्सर कलीसिया में इस बात को सिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर जो लफ्ज़ लिखा, तो अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत कर। इज्जत करना मम्मी जी, पापा जी, डैडी जी, अब्बा जी, बाबा जी कहकर जफियाँ और पपियाँ डालना नहीं है। ठीक है। एक्चुअल लफ्ज़ इज्जत बड़ी गहराई रखता है, डेप्थ रखता है अपने अंदर। जी ऐसे ही। ये जो खुदा की तरफ से ये बात मूसा की बदौलत कौम तक पहुंची, इसके पीछे बड़ा भेद है। इसी एक लफ्ज़ के अंदर वो बातें छुपी हुई हैं जो कम लोग हैं, कम कलीसिया हैं जिन्होंने इसको एलैबोरेट करके कलीसिया को बताया। और वो इज्जत का मतलब क्या है? और वो है हुक्म बजा लाना, सही, हुक्म मानना। अब एक बच्चा अपनी माँ से, अपने बाप से बहुत प्यार दिखाता है, लेकिन अगर हुक्म नहीं मानता, ठीक है, बाइबल कहती है वो नाफरमान है। तो नाफरमान बच्चा अपने बाप की इज्जत नहीं कर रहा, अपनी माँ की इज्जत नहीं कर रहा, इसका मतलब है कि वो खुदा की इज्जत नहीं कर रहा। सही। हुक्म कहां से आया? खुदा की तरफ से। किसके लिए आया? मेरे लिए, मेरी औलाद के लिए। अगर मैं बात नहीं मानता तो मैं लाड जितने मर्जी करूं, मैं हुक्म अदूल और नाफरमान हूं। सही। तो पहली बात यह है कि माँ और बाप को हुक्म मानने वाला होना पड़ेगा, खुदा की इज्जत करनी पड़ेगी, खुदा का हुक्म मानना पड़ेगा। और मुझे साबित करना है अपने बच्चों के सामने। सही।
अपने बाप की इज्जत करके यानी हुक्म मान के सही, मुझे साबित करना है अपने बच्चों के सामने अपनी माँ को इज्जत करके, अपने माँ का हुक्म मान के, अपनी माँ का हुक्म की ताबेदारी और फर्मा बरदारी करूंगा, तब मेरे बच्चे मुझसे सीखेंगे। और वो हर एक औलाद का मैं समझता हूँ सबसे पहला रोल मॉडल कौन होना चाहिए? उसका बाप होना चाहिए, ऐसे ही उसकी माँ होनी चाहिए। जी, और जो बाप अपने बच्चों के लिए रोल मॉडल बन जाता है, उसके बच्चे अपनी नस्ल के लिए रोल मॉडल बनते हैं। जबरदस्त जबरदस्त। तो हमें पहले वालिदैन की बात हो रही है जी जी, कि किस तरह से हम अपने बच्चों को पैदाइश ही से, बचपन ही से, सही, अब बाइबल की रूह से हुक्म है कोख से तरबियत करने की। जो रासबाज माँ होगी, जो रासबाज बाप होगा, वो अपनी कोख से, दाऊद क्या फरमाता है कि खुदावंद खुदा, जब मैं अपनी माँ के पेट के अंदर गोश्त का लोथड़ा था, मेरी शबी और सूरत भी ना बनी थी, तब से तू मुझे जानता है। सही, तो खुदा जानता है। तो खुदा ने माँ और बाप को क्या कहा? यशुआ की सहीफे को हम पढ़ते हैं पहले बाप के अंदर, ये शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, सही, तुझे दिन और रात इसका ध्यान रहे। मुंह की बात हो रही है, टेबल की बात नहीं हो रही, सही, अलमारी की बात नहीं हो रही, किसी और जगह की बात नहीं हो रही, आंखों की बात नहीं हो रही, मुंह की बात हो रही है, तेरे मुंह से ना हटे। सही, तो हुक्म क्या फिर मिला? हम इस तस्ना की किताब के अंदर देखते हैं कि तू अपने बेटों को और अपने पोतों को ज़हन नशीन कराना। सही, क्या करवाना? ज़हन नशीन, ज़हन नशीन। अब एक बाप को ज़हन नशीन नहीं है, वो अपने बेटे को कैसे ज़हन नशीन कराएगा? सही, एक माँ को ज़हन नशीन नहीं है, वो अपने बेटों को, बेटियों को कैसे ज़हन नशीन कराएगा? सबसे पहली बात यह है कि बाप और माँ का मिजाज यीशु मसीह वाला मिजाज होना चाहिए। इसीलिए कहा गया वैसा मिजाज रखो जैसा मसीह का है। बाप ही मसीही मिजाज को नहीं जानता, माँ ही मसीही मिजाज को नहीं जानती, तो अपने बच्चों को कैसे देगा? सही, और पहले बाप और माँ को वो मिजाज हासिल करना है कि शरीयत की किताब, खुदा की बातें, कलाम की बातें मेरे जहन नशीन होनी चाहिए, इसके जहन नशीन होने चाहिए। तब हम मिलकर पैदाइश से, कोख से, और मैं अक्सर ये बात सिखाता हूँ अपने इक्लेसिया के बच्चों को, बच्चियों को, जब खुदावंद किसी बेटी को, किसी बहन को बरकत दे, तो तब से अपने पेट पर हाथ रख के उसके साथ कलाम की बातें करना शुरू करें, उसके साथ खुदावंद में मसीह में रफाकत रखे, दुआ करे, हमदो सना करे। आप तजर्बा करके देखें, जिस दिन वो बच्चा पैदा होगा उसी दिन से उसका मिजाज यीशु मसीह का मिजाज हो जाएगा। प्रेज गॉड, प्रेज गॉड। तो ये वो वाहिद तरीका है जिससे हम बचपन ही से, पैदाइश ही से अपनी नस्ल को रूहानी मिजाज दे सकते हैं। प्रेज गॉड। बहुत अच्छी बात पास्टर साहब आपने कही कि जब बच्चा कोख में ही है और माँ उसी वक्त अपने पेट पे हाथ रख के कलाम करना शुरू कर दे, कलाम पढ़ना शुरू कर दे, और दुआ में जब वो वक्त गुजारेगी तो बच्चा जो है उसी वक्त उसे मसीही मिजाज जो है वो मिल जाएगा, रूहानी मिजाज उसको मिल जाएगा। और जब कल को वो बच्चा पैदा होता है तो दुनिया के अंदर वो एक ज़बरदस्त लीडर के तौर पे वो उभरेगा, वो सामने आएगा, माँ बाप का नाम भी रोशन करेगा बेशक, और बेशक वो अपने खुदावंद का नाम भी रोशन करेगा, अंजील की बशारत के काम में भी वो मददगार साबित हो सकता है। जी पास्टर साहब, बहुत अच्छी बातें भी आपने कही और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है जो बातें आप कर रहे हैं अभी। जी पास्टर, मैं इसी ताल्लुक से जो एक शख्सी गवाही शेयर करना चाहता हूँ। जी जी। वैसे तो मेरे पास खुदावंद का फजल है, मेरी ज़िंदगी का में गवाहियाँ बहुत सारी हैं, लेकिन ये बड़ी अहम गवाही है जो हम बात कर रहे हैं। जी। इधर भटाने कालम पे एक बेटी की शादी हुई जी, उसको खुदा ने शादी का पहला फल बेटे की सूरत में दिया। ठीक है। और वो बेटा पैदा हुआ तो वो 3-4 दिन हो गए, वो मुसलसल रोता जा रहा है, चुप नहीं कर रहा। उन्होंने बहुत सारे डॉक्टर्स के पास लेकर गए, लेकिन डॉक्टर्स ने कहा इसको कुछ भी नहीं है, ठीक हो जाएगा, फीड कराएं। वो फीड भी नहीं कर रहा था, खामोश भी नहीं हो रहा था, किसी तरह से किसी शख्स से वो जो तसल्ली नहीं पा रहा था। हमें भी खुदा ने मौका दिया, कुछ दोस्त बाब खादमों के साथ हम उनके घर गए तो दुआ
करने के लिए बैठे, अभी दुआ शुरू की तो एक दोस्त पास्टर जो साथ थे वो कहने लगे कि 1 मिनट बहन जी, जब ड्यूरिंग प्रेगनेंसी 9 मंथ आप क्या करती रही हैं? कहने लगी नहीं मैं कुछ नहीं, बस मैं तो बेड रेस्ट रही पे। उन्होंने कहा कुछ तो करती होंगी यहाँ बैठ के, आप बताएं कुछ तो। आप सारा दिन लेटे लेटे तो बंदा उकता जाता है, कुछ ना कुछ तो करता है, कुछ सुनती होंगी, कुछ देखती होंगी। कहने लगी हाँ मैं ना झिझकते झिझकते उन्होंने कहा कि मैं इंडिया के गाने जो है ना वो सुना करती थी। अच्छा। तो फिर पादरी साहब ने कहा कि हाँ बहन जी, फिर आपके बेटे को, आपके बच्चे को दुआ की ज़रूरत नहीं है, इसको उन गानों की ज़रूरत है। और हमने उसे कहा कि वो जो गाने आप सुनती थी, जिस आवाज़ में सुनती थी, उसी आवाज़ में आप इसको लगाएं। झिझकते झिझकते उसने लगाया, जैसे ही उसने वो सीडी लगाई बच्चा चुप हो गया, खेलना शुरू हो गया। फिर हमने कहा बंद करो, बंद किया, फिर रोना शुरू हो गया। ये 3 बार ये एक्सरसाइज करवाई। अच्छा। और तीनों बार जब वो साउंड उसके कान में जाता था वो खेलना शुरू कर देता था, जैसे ही वो साउंड बंद होता था और वो बेबी रोना शुरू कर देता था। सही। हम लोग समझते हैं कि अभी इसको क्या पता, ये तो छोटा है, बिल्कुल। लेकिन याद रखें जब आपके खुदावंद के वतन के अंदर बरकत रखता है वो सुनना शुरू करता है, सही। वो फील करना शुरू करता है, सही। वो माँ की मोहब्बत को भी और बाप के प्यार को भी फील करना शुरू कर देता है। सही। सही। ये सोच हमें तब्दील करने की ज़रूरत है। जब तक हम इस मिजाज में नहीं आएंगे, हम अपनी नस्ल को मसीह का मिजाज, रूह का मिजाज कभी नहीं दे पाएंगे। बहुत अच्छा पास्टर साहब आपने बताया कि छोटी उम्र से वालिदैन अपने बच्चों में रूहानी मिजाज जो है वो कैसे पैदा कर सकते हैं। तो समरा, आप सिस्टर जी से क्या पूछना चाहेंगे? जी पास्टर साहब, मैं सिस्टर जी से पूछना चाहूँगी कि एक माँ कैसे अपने बच्चे को रूहानी मिजाज दे सकती है? जी सिस्टर जी, ये बहुत अच्छा सवाल है कि एक रूहानी माँ अपने बच्चे को कैसे रूहानी मिजाज दे सकती है। ज़बूर 128 के अंदर तो लिखा है, तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानद हो। अब ये वही होगी जो रूहानी औरत होगी, और तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानद होगी। देखो ऐसी बरकत उसी आदमी को मिलती है जो खुदावन से डरता है और उसके हुक्मों पर अमल करता है। ये रूहानी मिजाज है। हमने अपने बच्चों की ऐसी तरबियत करनी, खुदावन के कलाम में रहकर, खुदावन के हुक्म में रहकर, फिर हम अपने बच्चों को रूहानी मिजाज दे सकते हैं। जी सिस्टर जी, आपने बहुत अच्छा कहा कि जब रूहानी मिजाज रखने वाली होगी तो आगे से जो उसकी औलाद है वो भी रूहानियत में आगे बढ़ती जाएगी। तो नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मिसाली घराना। मिलते हैं ब्रेक के बाद। क्या आपके पास अपने खानदान के लिए शानदार खानदानी रोया है? क्या आप अपने खानदान को अव्वल दर्जा देते हुए अपने बच्चों में मुस्बत आदात को मुंतकिल कर रहे हैं? क्या आप अपने अज़दवाजी बंधन में वफादारी से बंधे हुए हैं? क्या आप अपने घराने को एक मिसाली घराना बनाना चाहते हैं? खुदावंद यीशु ने कहा, जैसा दरख्त वैसा ही फल, जिस घर में फूट पड़ जाए वो कायम नहीं रह सकता। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मिसाली घराना। पास्टर साहब, मैं जानना चाहता हूँ, क्या वालिदैन और बच्चों के दरमियान रूहानी अकायद में फ़र्क इख्तलाफात का बायस बन सकता है? जी पास्टर साहब, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन किया आपने जी। और इस क्वेश्चन पर मैं समझता हूँ कि कुछ ज़्यादा वक्त पर बहस करने की ज़रूरत है, लेकिन तो भी थोड़े वक्त में कोशिश करूँगा ज़्यादा एलैबोरेट कर सकूँ कि हम इस बात को समझ सकें। मैक्सिमम लोग अपने बच्चों को चर्च लेकर नहीं जाते। मैक्सिमम लोग अपने बच्चों को साथ बिठाकर दुआ नहीं करते। मैक्सिमम लोग अपने बच्चों के साथ बैठकर बाइबल स्टडी नहीं करते, बाइबल नहीं पढ़ते, कलाम शेयर नहीं करते। सही। तो हम अपने बच्चों को अकीदा दे रहे हैं, हम अपने बच्चों को अकीदे की पहचान करा रहे हैं। पहली बात ये लफ्ज़ जो अकीदा है ना जी, यही मसीही लोगों से आप पूछ कर देख लें, आपका अकीदा क्या है, आपका अकीदा क्या है। वो पहले तो पूछेंगे अकीदा होता क्या है। फेथ स्टेटमेंट, अकीदा, मेरी फेथ स्टेटमेंट क्लियर होनी चाहिए मुझ पर भी और मेरे अहले खाना पर भी, मेरे बच्चों पर भी। सही। लेकिन वो क्लियर कब होगी
جب میں شخصی طور پر اپنے عقیدے کو جان اور پہچان کر اس کی تابع داری کر رہا ہوں گا. صحیح. جب مجھے اپنے عقیدے کا پتہ ہوگا, اپنے ایمان کا فیتھ سٹیٹمنٹ کا پتہ ہوگا, تو میں اپنے بچوں کو بتاؤں گا. بالکل ایسے ہی. ہم بچوں کو چرچ ہی نہیں لے کے جاتے. بڑا دور حاضرہ کے اندر اگر باپ چرچ جا رہا ہے تو بیوی نہیں جا رہی, بیوی جا رہی ہے تو باپ نہیں جا رہا, ماں باپ جا رہے ہیں تو بچے نہیں جا رہے, بچے نہیں جا رہے تو ماں باپ جا رہے ہیں. اب آوے کا آوا جو ہے وہ مختلف عقیدوں کے اندر بٹا کیسے, یہ تضاد آیا کیسے, کیا ہو رہا ہے؟ باپ کسی چرچ جا رہا ہے, ماں کسی چرچ جا رہی ہے, بچے کسی چرچ جا رہے ہیں. ہمارے گھر کا ہی عقیدہ نہیں ہے کوئی, ہم خود ہی ایک ایمان پر کھڑے نہیں ہیں. ہم ایک گھر کے 4 خاندان کے 4 لوگ ہیں, خاندان کے 4 لوگ ہیں تو وہ 4 عقیدوں کے اندر بٹے ہوئے ہیں. صحیح. وہ آپس میں لڑ رہے ہیں, میری مشن تے تیری مشن تے تیری مشن تے تیری مشن. ایسے ہی ایسے ہی. مشن عقیدہ نہیں ہے, عقیدہ ایمان ہے, اور وہ ایمان ہے یسوع مسیح نے جو کوئی مجھ پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا. اب جب ہم مختلف فیتھ سٹیٹمنٹ رکھنے والے, مختلف عقیدے پر ایمان رکھنے والے لوگ جو ہیں, ہم ان چرچز کا حصہ بنیں گے تو تضاد تو آ گیا. کیونکہ میں نے اپنے بچوں کو, اپنی نسل کو ایز پر بائبل کے عقیدے کے جو خدا نے اپنے کلام کی قدرت کے وسیلہ سے اس کلام کے تھرو عقیدہ دیا ہے, میں نے نہیں پایا. تو میں نے اپنے خاندان میں نہیں بانٹا, اپنے بچوں میں نہیں بانٹا, ان کو سکھایا نہیں ہے کہ یسوع مسیح در حقیقت کون ہے, کیا ہے, کیوں آیا, کیوں سولی چڑھ گیا, کیوں مر گیا, کیوں دفن ہو گیا, کیوں آسمان. آج میں نے نا ایک ایکسپیریمنٹ کیا, اور میں چاہوں گا آپ بھی اس کو کریں ایکسپیریمنٹ, کلیسیا کے لیے بہت ضروری ہے. جی جی. آج لوگوں کو رسولی عقیدہ نہیں آتا, رسولوں کا عقیدہ جو ہے یاد ہی نہیں ہے. صحیح صحیح. پوچھ کے دیکھیں آپ کو رسولوں کا عقیدہ آتا ہے؟ نئی نسل کو پتہ نہیں رسولوں کا عقیدہ کیا ہے. ہمارے بچپن کے اندر باپ بیٹا روح القدس سے شروع ہو کر آئے ہمارے باپ, اور پھر رسولوں کا عقیدہ لازم گھر سے سکھایا جاتا تھا, ماں سے سکھایا جاتا تھا. صحیح. ٹھیک ہے. آج کسی ماں کو رسولوں کا عقیدہ آتا ہے؟ آپ کلیسیا میں ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھیں, آپ اس سنڈے کو سروس میں آپ اناؤنس کر کے دیکھیے گا, وہ لوگ ہاتھ کھڑا کریں جن کو رسولوں کا عقیدہ آتا ہے. صرف ماں اور باپ کی بات کرو. صحیح صحیح. 80% ہوں گے جن کے ہاتھ نیچے ہوں گے جن کو رسولوں کا عقیدہ نہیں آتا. تو اس رسولوں کے عقیدے کے اندر ہی مسیح کا عقیدہ جو ہے وہ ہمیں سکھایا گیا تھا. صحیح. تو یہ بٹوارا ہوا اس لیے, یہ تضاد پیدا ہماری نسل کے اندر اس لیے ہوا, ہم نے جس ٹاپک میں ہم بات کر رہے ہیں نا, روحانی مزاج, جی جی, تو مسیح کا مزاج ہی عقیدہ ہے. صحیح. مسیح کا مزاج ہی ہمیں عقیدے کی پرکھ دیتا ہے. زبردست. مسیح کا مزاج ہی ہمیں حقیقی ایمان کی پہچان دیتا ہے, اور سلیب کی راہ کے وسیلہ سے ہمیشہ کی زندگی, اور پھر مسیح کی بات چیت کے واپس لوٹ آنے اور عدالت تک ہمیں پہچان کراتا ہے. تو دور حاضرہ کے اندر ایسی کلیسیاں قائم ہو چکی ہیں جو مسیحی عقیدے سے ہٹ کر ہیں, صحیح, مسیح کی تعلیم سے ہٹ کر ہیں. ان کے اندر لیبل مسیح کا لیکن عقیدہ اپنا, نام یسوع کا لیکن عقیدہ اپنا. صحیح. یہ اسی سبب سے ہوا کہ جب ہم نے اپنے بچوں کو حقیقی ایمان کے عقیدے میں داخل نہیں کیا, تو پھر الگ الگ چرچ کا جب بٹوارا ہو گیا تو عقیدے کا بٹوارا ہو گیا. جب عقیدے کا بٹوارا ہو گیا تو پھر تضاد پیدا ہو گیا, کیونکہ بچے اپنی مرضی سے کسی چرچ جا رہے ہیں, باپ اپنی مرضی سے کسی چرچ جا رہا ہے, اور ماں کسی چرچ میں. آخری بات میں کروں گا پھر اس کو کلوز کر دوں. ٹھیک ہے. میری کلیسیا کا ایک فیملی ہے, وہ مطلب کسی چرچ جاتے تھے. خداوند کی شکر گزاری ہے, ہم ڈینامینیشنل منادی نہیں میں کرتا,
کیونکہ جتنے بھی خدمت کرنے والے جو یسوع مسیح کے ایمان کی صحیح تعلیم دیتے ہیں، وہ کوئی بھی ہو، ہم سب خدمت گزار ہیں. میں نے اپنی خدمت کا حساب دینا اور آپ نے اپنی خدمت کا حساب دینا. میں جو سنانا ہوں، جو سکھا رہا ہوں، اس کا ذمہ دار ہوں. تو ہر کوئی اپنی شخص کا، ہم مخالفت کی منادی نہیں کرتے. لیکن اس خاندان میں جب پہلی مرتبہ کسی کے بدولت وہ کسی کے گھر آئے ہوئے تھے، وہاں پر میں نے جب خداوند کے کلام کو شیئر کیا تو انہوں نے خواہش کا اظہار کیا کہ آپ ہمارے گھر آئیں. جب ان کے گھر گئے، خداوند نے ان کو برکت دی، ان کی زندگیوں کے اندر کام کیا. پھر وہ واٹر بیپٹائز کے لیے خود سے تیار ہوئے، انہوں نے واٹر بیپٹائز لیا اور کلیسیا کا حصہ بن گئے. اب باقاعدہ طور پر وہ رفاقتی حصے دار ہیں اور مسیح کی بھیڑوں کا گلہ کے وہ حصے میں ہیں. اب ہوا کیا، جب وہ آنا شروع ہوئے اس بہن نے اور ان کے بچوں نے بڑی برکت پانا شروع کی. اس کا شوہر بھی اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ پادری صاحب جیسا کلام نہیں کوئی سناتا، لیکن آج بھی وہ اپنے بچوں کو ہماری کلیسیا کے چرچ کی رفاقت میں وہ مخالفت کا سبب بنتے ہیں. اقرار کے باوجود بھی وہ کہتا نہیں، جس چرچ میں کہتا ہوں تم اس چرچ جاؤ گے. اب بچے اور وہ بہن کہتی ہیں کہ نہیں، ہمیں جہاں سے خدا نے زندگی بلکہ کثرت کی زندگی اور اس کی باتوں کو عالم بالا کی چیزوں کے بھید دیے ہیں، ہم تو وہیں جائیں گے. اور وہ شخص کہتا ہے کہ نہیں. اور وہ بہن بتا رہی تھی کہ ہر اتوار کو وہ جھگڑا ڈال کے بیٹھ جاتے ہیں کہ نہیں، جتھے میں کہوں گا جانا ہوتا ہی ہے، بھاویں وہ پادری صاحب ٹھیک نے، بھاویں وہ گرجا ٹھیک ہے، پر جانا نہیں ہوتے. اب آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے پیچھے کون سی سوچ کام کر رہی ہوگی؟ عقیدہ ہی کام کر رہا ہوگا. وہ غیر روحانی مزاج ہی کردار ادا کر رہا ہے، جو اپنی نسل کو جو حقیقی مسیحی مزاج میں ڈال رہے ہیں، ان کے آگے وہ دیوار بننے کی کوشش کر رہا ہے. یہ وہ پہلو ہیں جس کے سبب سے ہم اپنی نسل کی تباہی کا سبب بنتے ہیں اور تضاد پیدا کرتے ہیں عقیدوں کے اندر. باپ ہی ہے نا وہ، ایک طرف ماں ہے، ایک طرف باپ ہے، لیکن مخالفت کہاں ہو رہی ہے؟ عقیدے پہ تو ہو رہی ہے. بیچ کا سفر جو ہے، بیچ کے جو پلر ہیں، بیچ کے جو ہرڈرز ہیں، وہ عقیدہ ہی ہے در حقیقت. اب بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو ہم اس طرح پر ڈسکلوز نہیں کر سکتے، لیکن آپ اچھی طرح سمجھتے ہیں میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. جی بالکل، بہت اچھا پاس صاحب آپ نے باتیں کہی. اور بے شک والدین اور بچے جو ہیں جب وہ الگ الگ جگہ پر جائیں گے اور ان کے قائد فرق ہیں، ان کی سوچ فرق ہے، ان کا روحانی مزاج فرق ہے، تو پھر وہ دعا کہاں کرتے ہوں گے؟ گھر میں بیٹھ کے. ہاں جی. تو کسی نے کہا تھا کہ جب جو اکٹھے دعا نہیں کر سکتے وہ اکٹھے رہ بھی نہیں سکتے. تو گھروں کے اندر خرابی وہیں پر آ جاتی ہے جب ہمارے روحانی مزاج میں فرق آ جائے، ہمارے روحانی عقائد میں فرق آ جائے. تو میں سمجھتا ہوں اس میں بھی ماں باپ کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے، کیونکہ ایک روحانی ماں باپ ہی اور درست جو بائبل مقدس کا عقیدہ ہے، جو درست عقیدہ کلام مقدس کا ہے، وہ عقیدہ رکھنے والے، اس کو پڑھنے والے، اس پہ عمل کرنے والے ماں باپ ہی اپنے بچے میں روحانی عقائد کو، روحانی مزاج کو منتقل کر سکتے ہیں. تو بے شک اس کو بڑی ذمہ داری کے ساتھ والدین کو لینا ہے. اور دور حاضرہ کے اندر بڑی طرح طرح کی تعلیمات آ رہی ہیں، جس طرح گے میریجز اور کئی طرح کے معاملات اور بھی جو ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کے اندر یہ باتیں گردش کرتی ہوئے ہمیں نظر آتی ہیں. اور اگر والدین چرچ جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں پاسٹر صاحب انہیں بچوں کو چرچ ساتھ ہی لے کے جانا چاہیے. اکثر ماں باپ نا وہ خود چرچ چلے جاتے ہیں اور بچوں سے کہتے ہیں آپ آرام کرو، چھٹی کا دن. اب بچے کیونکہ گرو کر رہے ہیں، عمر میں بڑھ رہے ہیں، بڑے ہو رہے ہیں، تو جب وہ گلی میں باہر نکلیں گے، ماں باپ تو چرچ میں ہیں، تو گلی میں کوئی نہ کوئی تو ملے گا جو کہے گا آؤ ہماری طرف. تو شاید کوئی ایسا عقیدہ رکھنے والا شخص اسے اپنے ساتھ لے جائے جس کا تعلق بائبل مقدس کی تعلیمات سے نہیں ہے، تو یقیناً بچہ گمراہی کا شکار ہوگا اور اس کا عقیدہ اپنے ماں باپ سے فرق ہوگا، اور وہاں پر ماں باپ اور بچوں کا اختلاف پیدا ہوگا، تو گھر جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے گا. تو ماں باپ کو بڑا ذمہ دار ہونا ہے اپنے بچوں کی پرورش کے معاملے میں، روحانی مزاج پہ کام کرنے کے لیے ان کو ساتھ لے کر جانے کی ضرورت ہے. ان کو ساتھ چرچ لے کے جائیں، ان کے ساتھ سیر و تفریح پہ نکلیں، ان کے ساتھ بیٹھ کر دعا کریں، ان کے ساتھ بیٹھ کر بائبل مقدس پڑھیں، تاکہ ماں باپ کا اور بچوں کا عقیدہ ایک ہو، روحانی مزاج بائبل مقدس کے مطابق ایک ہو.
تو بہت میں برکت ہے, بڑی اچھی بات ہے. سوری میں 2 حوالے کوٹ کرنا چاہوں گا, صرف حوالے کوٹ کروں گا. جی جی. امثال کی کتاب کے اندر 22ویں باب میں کیا لکھا ہے, تو لڑکے کی اس راہ پہ تربیت کر جس راہ پہ اسے چلنا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اولاد کی راہ کا تعین کرنا باپ اور ماں کی ذمہ داری ہے. صحیح. اور دوسری بات 5ویں باب کے اندر لکھا ہے 23ویں آیت کے اندر, مثال کے اندر, کہ وہ تربیت نہ پانے کے سبب سے مر جائے گا. صحیح صحیح. تو ہم جب اپنے بچوں کی راہ تعین نہیں کریں گے بچپن سے کہ اس کو کس راہ پہ جانا ہے, ہم ڈاکٹر انجینئر اور دوسری راہیں تو تیار کر رہے تھے بچے کو مجبور کر, نہیں تو اے بننا ہے, تو اے بننا ہے, لیکن کبھی ہم نے یہ نہیں کہا نہیں تم روحانی بننا ہے, تم مسیحی بننا ہے, تو رول ماڈل بننا ہے, لیکن یسوع مسیح جس طرح یسوع مسیح اونجدہ بننا ہے. یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. لیکن جن بچوں کی تربیت, مقدس سلیمان کہہ رہا ہے کہ جن کی تربیت نہیں کی جاتی وہ مر جاتے ہیں, جسمانی موت نہیں, روحانی موت, وہ بچپن ہی میں مر جاتے ہیں. پاسٹر صاحب بہت اچھی باتیں آپ نے کہی. تو سمرا آپ کیا پوچھنا چاہیں گے سسٹر جی؟ جی پاسٹر صاحب, میں سسٹر جی سے پوچھنا چاہوں گی کہ جب بچے سوال پوچھتے ہیں والدین سے تو روحانی طور پر ان کی مدد کیسے کر سکتے ہیں؟ جی یہ بہت اچھی بات ہے کہ بچے سوال کرتے ہیں. کلام میں لکھا ہے ویسا ہی رکھو مزاج جیسا مسیح یسوع کا ہے. تو بہت اچھی بات ہے کہ آپ کے بچے سوال کرتے ہیں. جو بچے سوال کرتے ہیں وہ سیکھتے ہیں. تو جو سوال نہیں کرتے اس کا مطلب وہ سیکھتے نہیں ہیں. اچھا ہے کہ انہوں نے سوال کیا ہے. اور آج کے دور میں اگر بچے آپ سے سوال کر رہے ہیں تو آپ ضرور اس کو کلام کے دائرے کے اندر رہ کر ان کو ضرور سکھائیں اور ان کی تربیت کریں. آج کے دور میں زیادہ تر یہی دیکھا جا رہا ہے کہ والدین کو خود کچھ نہیں آتا. جب بچہ سوال کر رہا ہوتا ہے تو والدین کو خود کچھ نہیں آتا اور ان کو پتہ نہیں ہوتا, اور وہ بچوں کو خاموش کروا دیتے ہیں. تو کہتے ہیں تمہیں نہیں پتا, چپ ہو جاؤ. یہ نہ کریں, بچوں کی شخصیت خراب ہوتی ہے. آپ اس کو ایسے کریں کہ جب بچہ آپ سے سوال کرتا ہے, میرے سب ماؤں سے اور سب بھائیوں سے یہ التماس ہے کہ جب آپ کا بچہ آپ سے سوال کرتا ہے, میرے بچے بھی مجھ سے سوال کرتے ہیں, جب وہ سوال کرتے ہیں تو میں ان کو کہتی ہوں ٹھیک ہے ہم آپ کو بتائیں گے, آپ بھی, ہم بیزی ہیں, آپ کے بابا بھی بیزی ہیں, میرے ہسبینڈ, تو میں ان کو کہتی ہوں آپ بیزی ہیں, تھوڑا ٹائم دیں ہمیں, پھر ہم آپ کو بتائیں گے اور اسی ٹاپک میں ہم بات کریں گے. پھر ہم لوگ, میں ان سے سیکھتی ہوں, ہاں جی آج بچوں نے یہ سوال کیا ہے. سب ماؤں سے میری یہ درخواست ہے کہ آپ ایسے اپنے بچوں کے لیے کریں کہ جب وہ سوال کرتا ہے تو ان کو تھوڑی دیر کے لیے روکیں کہ ابھی میں بیزی ہوں, ابھی میں جواب نہیں دے سکتی, تو اس کے لیے تھوڑی دیر کے بعد میں آپ کو جواب دیتی ہوں. آپس میں ڈسکس کریں دونوں میاں بیوی, اس کلام کے دائرے کے اندر رہ کر, کلام میں سے سیکھ کر اور اس کلام کو سیکھ کر پھر اپنے بچوں سے ڈسکس کریں. اس سوال کو جو بچے نے کیا ہے پھر اس کو بتائیں, وہ بہت اچھے طرح سے سیکھے گا اور وہ بچہ جو ہے وہ بڑھے گا, مسیح میں بڑھے گا, اور اس کو پتا ہوگا ہاں میرا ماں باپ مجھے سکھا سکتا ہے, اس میں مجھے میری ہیلپ کی ہے, انہوں نے مجھے اس مشکل سے نکالا ہے. ضرور ہے کہ ہم اپنے بچوں کی ایسی تربیت کریں اور اپنے بچوں کو سکھائیں. جی سسٹر جی, خداوند آپ کو برکت دے. واقعی ہی جب مائیں یا باپ اپنے بچوں کی بات نہیں سنتے تو پھر وہ بھی مطلب ان کا بھی دل ٹوٹ جاتا ہے کہ ہم اپنے ماں باپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں تو ہمارے ماں باپ جب ہماری بات نہیں سن رہے. تو جی سسٹر جی, خداوند آپ کو برکت دے. جی پاسٹر صاحب. جی پاسٹر جی, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ٹائم نکالا. سسٹر جی آپ کا بھی بہت شکریہ, بہت خوبصورت گفتگو رہی, اور میں امید رکھتا ہوں ناظرین کہ آج جتنی بھی گفتگو آج کے پروگرام میں ہوئی ہے, ہم امید رکھتے ہیں کہ آپ نے اس میں بہت برکت پائی ہوگی. اور آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا وہ تھا والدین اور اولاد کا روحانی مزاج, اور اس میں ہم نے جانا کہ والدین چھوٹی عمر سے اپنے بچوں میں روحانی مزاج کیسے پیدا کر سکتے ہیں. پھر ہم نے جانا کہ والدین اور بچوں کے درمیان روحانی عقائد میں فرق اختلافات کا باعث بن سکتا ہے, اور کس طور سے ہم ان معاملات کے حل کی طرف آگے بڑھ سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ ایک ماں کیسے اپنے بچے کو روحانی مزاج دے سکتی ہے, ہم نے یہ بھی سیکھا. پھر ہم نے جانا کہ بچے جب سوال پوچھتے ہیں تو ماں باپ کو جواب دینا ہے, اور اچھا ہے کہ اگر ماں باپ بیٹھ کر پہلے ڈسکشن کریں, پھر بچوں کو تفصیل کے ساتھ عزوِ بائبل مقدس جو ہے روحانی طور پر ان کی تربیت کریں تاکہ بچے سیکھیں اور وہ روحانی مزاج میں دن بدن جو ہے وہ آگے بڑھتے چلے جائیں. اور بیشک کلام میں لکھا ہے کہ اس کا جو کلام ہے, خداوند کا کلام ہمارے قدموں کے لیے چراغ
راہ کے لیے روشنی ہے. اور جب یہ کلام جو ہے اس سے ہم تربیت کریں گے تو بچے زندگی میں کبھی بھٹکیں گے نہیں, بلکہ کلام ان کے قدموں کے لیے چراغ اور راہ کے لیے روشنی بنا رہے گا, اور خدا کا کلام ان کی رہنمائی کرتا رہے گا. خداوند آپ کو بہت برکت دے. ہم امید رکھتے ہیں کہ آج کا جو یہ پروگرام ہے آپ کے لیے مثالی گھرانہ بننے میں مددگار ثابت ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ ضرور بتائیے گا کہ آج کے جو ہمارے مہمان ہیں ان کی کون سی بات آپ کو بہت اچھی لگی. فون نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, رابطہ کیجیے گا, ہمیں بتائیے گا. اس کے علاوہ کسی اور ٹاپک پہ اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو ضرور ہم سے رابطہ کر کے تو ہمیں ضرور بتائیے گا. ہم آپ کے لیے اسپیشل ایک ایپیسوڈ بھی ریکارڈ کریں گے تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ کلام مقدس سے سیکھیں کہ کیسے ایک مثالی گھرانہ بنا جا سکتا ہے اور کیسے آپ اپنے گھرانے کو بہتر کر سکتے ہیں. اور میں امید رکھتا ہوں یہ پروگرام آپ کے لیے باعث برکت ہوگا. میں بتانا چاہتا ہوں اس کے علاوہ میرے ہاتھ میں آپ دیکھ رہے ہیں کتاب مثالی باپ. یہ خدا کے خادم برادر گریگری سلیٹن کی لکھی ہوئی کتاب ہے اور اس کو بھی آپ لے سکتے ہیں. فون نمبرز آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. آپ رابطہ کریں, اس کتاب کو ہم سے لیں, اس کو پڑھیں. یہ کتاب بھی مثالی گھرانہ بننے میں آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگی. خداوند آپ کو بڑی برکت دے. اگلے پروگرام میں پھر ملیں گے نئے مہمانوں کے ساتھ. تب تک کے لیے میں آپ کا ہوسٹ پاسٹر شکیل انور اور میں سمرا شکیل آپ سے اجازت چاہیں گے. دیکھتے رہیں پروگرام مثالی گھرانہ اونلی آن آئزک ٹی وی.